वेलकम बैक टू योर प्रोग्राम के इस हिस्से में आज हम सिंध गवर्नमेंट के एक अच्छे इनिशिएटिव को अप्रिशिएट करेंगे, उनकी तारीफ करेंगे। बहुत कम ऐसा होता है हमारे मुल्क में कि ट्रेजेडीज पे इस तरह से रिस्पॉन्ड करके हुकूमतें इतनी तेज़ी से कोई काम करती हैं। उनमें से आज जो एक काम होने वाला है इस पर हम बात करेंगे। सिंध असेंबली में ज़ख्मी अफराद के लाजमी इलाज का बिल मुतारिफ करा दिया गया है और इस कानून को अगर हम कहें तो आपको याद होगा अमल इमरान नाम से एक बच्ची थी जो कराची में जिसकी डेथ हुई थी, उसको गोली लग गई थी, उसके नाम से मंसूब किया गया है। मंजूर होने के बाद एक कानून अमल उम्र एक्ट 2019 कहलाएगा और सिंध की तारीख में पहली बार किसी कानून को किसी फर्द के नाम से मंसूब किया जा रहा है। 10 साल अमल उम्र वही बच्ची है जो 13 अगस्त 2018 को पुलिस एहलकार की गोली से जख्मी हुई थी और निजी अस्पताल में बरवक्त इलाज न होने की वजह से मौत की आगोश में चली गई थी, जिसके बाद उसके वालिदैन बीनिश और उमर ने इस तरह की सूरत हाल से मजीद बच्चों को बचाने के लिए एक लंबी लड़ाई लड़ी जिसका नतीजा अमल एक्ट की शक्ल में सामने आया। इसमें सिंध हुकूमत ने भी उनको फैसिलिटेट किया है, उनकी आवाज़ में आवाज़ मिलाई है, तो उनकी तारीफ करना ज़रूरी है। अमल उम्र एक्ट है क्या जी? जो एक्ट है वो ये कहता है कि किसी भी अस्पताल में लाए जाने वाले ज़ख्मी शख्स का लाजमी और हंगामी बुनियाद पर इलाज किया जाएगा। सो आप लोग भी इस गौर से सुने और जाने कि आपका हक क्या होगा इस कानून के आने के बाद, ताकि कभी किसी को खुदा न खास्ता ऐसी सिचुएशन हो तो उसमें उसको अपना हक पता हो, अपने हकूक पता हो। अमल उम्र एक्ट के तहत इलाज की फराहमी अस्पताल का फ़र्ज होगा। इलाज किसी कानून की कार्रवाई के बगैर किया जाएगा और किसी की तहरीरी तौसीक का इंतज़ार नहीं किया जाएगा। निजी अस्पताल में ज़ख्मी के हंगामी इलाज के खर्चात हुकूमत अदा करेगी, ये कहा गया है इस एक्ट के अंदर। और दौरान इलाज पुलिस या कोई कानून नाफिज करने वाला इदारा ज़ख्मी से तफ्तीश नहीं करेगा, उसको तंग नहीं करेगा, उसे हरास नहीं करेगा। किसी भी सूरत ज़ख्मी को तहवील में लिया जाएगा और ना थाने ले जाया जाएगा। ज़ख्मी को अस्पताल पहुंचाने वाले फ़र्द को हरासा करना और ज़ख्मी का इलाज करने वाले अस्पताल या डॉक्टर को हरासा करना एक जुर्म होगा। अमल एक्ट की खिलाफ वर्जी पर ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा 3 साल कैद और कम से कम सज़ा 5 लाख रुपए जुर्माना हो सकती है। और इसकी खिलाफ वर्जी करने पर जो मुकदमा है वो सेशन कोर्ट में चलेगा और कानून के तहत तमाम अस्पतालों के पास जदीद सहूलतों से आरास्ता कम से कम 2 एम्बुलेंसेज मौजूद होना ज़रूरी होंगी, ये कहा गया है इस एक्ट में। और अमल वालिदैन हमारे साथ इस वक्त मौजूद है बीनिश और उमर। ऑफ कोर्स बच्ची उनकी वापस नहीं आ सकती, लेकिन हमेशा कहते थे कि हमारी बेटी चली गई है, लेकिन बाकी लोगों के साथ ये ना हो तो उनकी एक स्ट्रगल थी और इस कमेटी में वो मौजूद थे जिसमें एक कानून को रिव्यू भी किया गया है। वो क्या समझते हैं और ये जो बिल लाया गया इस हवाले से उनसे बात करेंगे। जी बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमारे शिरकत करने के लिए। मुतमिन है आप लोग ये जो बिल है, ये जो एक्ट है, इसकी जो क्लॉजेज हैं? जी जो बिल पेश हुआ है वो एक स्टेप है सही डायरेक्शन में और इसके लिए हम अप्रिशिएट करते हैं कि गवर्नमेंट ने ये स्टेप लिया है। अभी इसको मतलब हादसे को तो 5 महीने गुजर गए, 6ठा महीना चल रहा है और ये हमें लगता था कि पहले भी हो सकता था, लेकिन खैर एनीवे हो रहा है, सही डायरेक्शन में है। लेकिन ये बताती चलूँ कि ये लेजिस्लेशन पहले भी मौजूद थी। अच्छा। और लूप होल्स थे सिस्टम में, लॉज में, और अभी भी इस तरह से है कि कुछ हमारी ऑब्जर्वेशंस हैं इस लेजिस्लेशन के ऊपर जो हमने गवर्नमेंट से शेयर भी करी हैं और हम चाहते हैं कि वो एड्रेस की जाएं और उनको सही से हम रिजॉल्व। तहफ़्फ़ुज़ात है आपने कहा है, वो क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं हमें भी बताएं। बेसिकली तो एक ये था इसके अंदर कि एक फाइन प्रिंट के अंदर लाइन आती है कि जी नोटिफाइड हॉस्पिटल होगा। अब ये है कि हम जब लेजिस्लेशन में इतना क्लियरली लिखा हुआ है कि हर प्राइवेट हॉस्पिटल जिसके अंदर इमरजेंसी है वो MLO केसेस को ट्रीट करेगा, तो फिर फाइन प्रिंट में अगर ये लिखा हुआ है कि जी नोटिफाइड हॉस्पिटल होगा तो ये एक आम बंदे को कैसे पता होगा कि कौन सा हॉस्पिटल नोटिफाइड है। दूसरा ये कि इमरजेंसी हर हॉस्पिटल में अलग स्टैंडर्ड की है, तो गवर्नमेंट को रेगुलेट करना चाहिए कि बड़े अस्पतालों की इमरजेंसीज को रेगुलेट करना चाहिए ताकि एक SOP फॉलो हो रहा हो हर इमरजेंसी के अंदर और हर इमरजेंसी की कैपेसिटी और उसकी जो फैसिलिटी वो दे सकते हैं वो पहले से मार्कडाउन हुई हो, पता हो कि फलाने हॉस्पिटल में ये ट्रीटमेंट मिल रही है, कुछ और हॉस्पिटल है उसमें ये ट्रीटमेंट मिल सकती है। तो ये सिविलियंस तक पहुंचाना, ये इंफॉर्मेशन भी गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना। ऊपर से एम्बुलेंस सिस्टम जो है हमारे यहाँ वो सब प्राइवेट इदारे चला रहे हैं और गवर्नमेंट की कोई एम्बुलेंसेज नहीं है। जो कह रहे हैं कि अब वो अक्वायर भी कर रहे हैं,
تو ہاسپٹل ٹو ہاسپٹل ٹرانسفر جو ہے وہ ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے، اور اس کے اندر بھی یہ جو امن فاؤنڈیشن جیسی جو اتنا اچھا کام کری ہیں ایمبولینسز، وہ بھی ہاسپٹل ٹو ہاسپٹل ٹرانسفر کو اتنا زیادہ فیسیلیٹیٹ نہیں کرتی. تو یہ سب اس لا کو ایڈریس کرنی چاہیے، یہ سب باتیں ان کو سالو کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ بیچ میں چھوڑ دیا جائے اور ہم فگر آؤٹ کرتے رہیں سویلینز کے ہمیں کیا کرنا چاہیے. صحیح کہہ رہی ہیں آپ کہ اگر ایک کام کیا جا رہا ہے تو اسے مکمل طریقے سے کیا جائے. بہرحال اس واقعے کو 5-6 ماہ ہوئے ہیں، رسپونڈ کیا حکومت نے. آف کورس کچھ چیز سامنے تو آ رہی ہے پاکستان میں، اگر ایسا بھی ہو تو ہم لوگ بہت شکر ادا کرتے ہیں جی کہ یہ کام ہو رہا ہے. لیکن اس دوران جو کہ آپ لوگ بڑے ایکٹیولی ایک کیمپین بھی چلا رہے ہیں، آپ کو لگا کوئی تبدیلی آئی ہے؟ کیونکہ میڈیا میں معاملہ اٹھا پولیس کے رویے میں، اسپتال کے رویے میں. دیکھیں جی، ابھی تک تو ایسا کچھ تبدیلی تو کہیں نظر آئی نہیں ہے. 4-5 مہینے سے اس طرح کے اور بھی انسیڈنٹس ہوئے ہیں جس میں پولیس کی نیگلیجنس سامنے آئی ہے، اور باقی ہاسپٹلس کا بھی کوئی ایس او پی یا کوئی چیز سامنے نہیں آئی جس پہ کہا جائے کہ اس پہ کچھ کام ہوا ہے. جو سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن ہے، اس کی بھی رپورٹ جو تھی وہ ہاسپٹل کو سپورٹ کر رہی تھی ہمارے کیس میں. تو آئی تھنک اگر جب یہ بھی ادارے جو ہیں اور یہ جو رولنگ اتھارٹیز ہیں، اگر وہ بھی ہاسپٹل کو کور اپ کریں گی اور اپنی پولیس کو کور اپ کریں گی تو اسے تبدیلی تو نہیں آئے گی. اور لیکن اب یہ بل انیشیٹ ہوا ہے، آئی ہوپ کہ یہ صرف ایک جس طرح کہتے ہیں کاغذی کارروائی ہو کے صرف رک نہ جائے اور اس کی امپلیمنٹیشن بھی ہو، کیونکہ چیزیں تو بہت انیشیٹ ہوتی ہیں یہاں پہ بٹ وہ پیپر پہ ہی رہ کے ختم. ٹرو، اگریڈ. یہ تو چونکہ اس بل میں ہنگامی طبی امداد پر توجہ دی گئی، لیکن آپ کی سٹوری کا ایک اور اینگل بھی تھا. آف کورس پولیس کی نیگلیجنس سے آپ کی بیٹی کو گولی لگی، اس فرنٹ پہ کچھ تجاویز، اس پہ کچھ کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں ہماری گورنمنٹ سے سندھ پولیس نے اس کیس کے بعد ہی انہوں نے ڈکلیئر کر دیا تھا کہ ایک اور فورس نکال دی تھی جو چھوٹے ویپن کے ساتھ آ گئی تھی سڑکوں پر کراچی میں. تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو ایس ایم جی ہے جو آٹومیٹک ویپن ہے اس کو ہٹا دیں گے، لیکن انہوں نے شاید کچھ میرے خیال ہے پریس کانفرنس بھی کی تھی اور انہوں نے یہ پبلش بھی کروایا تھا اخباروں میں بھی کہ اب سے وہ چھوٹی ہینڈ گن اور پسٹلز یوز کریں گے اسٹریٹ کرائم کو فائٹ کرنے کے لیے. تو یہ پیپر کی حد تک تو آ گیا ہے، لیکن جب آپ سڑک پہ نکلتے ہیں تو آج بھی آپ دیکھیں کراچی میں ہر جگہ ناکے لگے ہوئے ہیں اور ایکسٹرا چیکنگ ہو رہی ہے، لیکن سب نے بڑی آٹومیٹک ویپن ہی پکڑا ہوا ہے اور پسٹل کم ہی نظر آتی ہے. تو یہ سب بات ہے کہ اس وقت ادارے جو ہیں وہ پیپر یا کاغذی کارروائی جو ہے وہ فوراً کر لیتے ہیں. اس کو امپلیمنٹ کرنے میں آبویسلی ہم بھی جانتے ہیں کہ فائنینشلی بھی اور ویسے بھی ٹائم لگتا ہے آرگنائز کرنے میں، لیکن کہیں تو کچھ نظر آ جانا چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ کہنے کو تو کام کر رہے ہیں، ایٹ لیسٹ مان تو رہے ہیں کہ ہمیں یہ چینج کرنا ہے، وہ بھی ایک سٹارٹ ہے کہ یہ بات مان رہے ہیں. لیکن اب یہ اس سے آگے اگلا قدم بھی اٹھا لینا چاہیے اور سڑکوں پہ ہمیں نظر آ جانا چاہیے کہ پولیس نے ویپن ریپلیس کر دیا. یہ تو آف کورس جو یہ ڈیولپمنٹ ہے، اس کے علاوہ کیا بات ابھی یہاں سے شروع ہوئی ہے تو کوئی اور ٹارگٹس بھی ہیں آپ لوگوں کے؟ اب آپ ابھی اس کو آگے ایکٹیولی پرسو کریں گے یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں ٹھیک ڈائریکشن میں کام ہو رہا ہے؟ یہ ہاں بالکل آپ نے صحیح بولا کہ یہ پہلا سٹیپ ہے، اور اس کے بعد جو ہم لوگوں نے جو سپریم کورٹ کی کمیٹی نے بھی جو ریکمنڈیشنز رکھی ہیں اس کے اندر پولیس ریفارم کی کچھ چیزیں ہیں، جس کے اندر یہ جو ہم نے بات کری کہ ویپن چینج کرنے کی بات ہو رہی ہے، پولیس کی ٹریننگ کی بات ہو رہی ہے، ایتھیکل اور مورل گراؤنڈز کے اوپر ان کی ٹریننگ کی بات ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ان کے جو اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز ہیں ٹو کاؤنٹر کرائم آن دا اسٹریٹ، اس کی بات ہو رہی تھی کہ اس کو بتائیں کہ کس طریقے سے جب آپ ایک واردات ہو رہی ہوتی ہے تو اس میں دماغ بھی تو استعمال کرنا ہوتا ہے نا، صرف ویپن نہیں چلانا ہوتا. تو وہ دماغ کس طرح سے لگانا ہے، کہاں سے ان کی ٹریننگ ہو رہی ہے، کس طریقے سے وہ کرائم کو کاؤنٹر کر رہے ہیں، یہ سب باتیں بھی ہیں. اس کے علاوہ گورنمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے ایمبولینس سروس اور ایک ایمرجنسی سروس جیسے کہ 1122 پنجاب میں نافذ ہوئی ہے، اس طرح سے کوئی ایک ایمرجنسی سروس ہو جو اپیرنٹلی ایک پریزیڈنٹ صاحب نے بھی بتایا تھا پی ٹی آئی کے، اور ایک بل ٹیبل ہوا تھا ایمرجنسی سروسز کا، میرا خیال ہے یہ کوئی 2 مہینے پہلے کی بات ہے. تو اس کو بھی آگے لے کر جانا ہے، کیونکہ کراچی جیسے اتنے بڑے شہر میں اور سندھ کے پورے صوبے میں
کوئی ایک انٹیگریٹڈ ایمرجنسی سروس نہیں ہے کہ جہاں آپ فون کریں تو آپ کو ایمبولینس بھی مل جائے, ہاسپٹل بھی مل جائے, پولیس بھی مل جائے, فائر بریگیڈ بھی مل جائے اور اس طرح کے دیگر اور ادارے مل جائیں. تو آپ 6 چیزوں کے لیے 6 ڈفرینٹ نمبر ملا رہے ہوتے ہیں اور جو ایمرجنسی میں سے گزر رہا ہوتا ہے اس کے دماغ میں وہ نمبر نہیں آ رہے ہوتے. تو یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ وہ ہمیں یہ فیسلٹی پرووائڈ کریں تو اور ایمبولینس سروس پرووائڈ کریں. تو یہ سب ساری ڈیمانڈز ہیں ہماری ان سے. اوال آف کورس عمل تو چلی گئی ہے, اب واپس نہیں آ سکتی, اور وہ آپ کے جو اس کا لاس ہے وہ آپ کے چہرے سے ہم دیکھ سکتے ہیں, وہ کبھی بھی وہ خلا پور نہیں ہوگا. لیکن باقی بچیاں بچ جائیں, ہمیشہ سے آپ یہ کہا کرتے تھے. اب آپ کو امید ہے کہ ادھر اس کے بعد کوئی پروگریس ہوئی ہے اس معاملے میں؟ دیکھیں بہت سارے لوگ جینوئنلی اس پہ کام کر رہے ہیں, کرنا چاہتے ہیں. انفارچونیٹلی سسٹم میں کافی فلاز ہیں, کافی پرابلمز ہیں جس کی وجہ سے چیزیں ادھر ادھر ہو جاتی ہیں. تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ سب بالکل دل سے اس پہ کام کر رہے ہیں, اور کیونکہ کور اپ کا بھی ہمیں بہت جگہ فیل ہوتا ہے کہ کوئی کسی میڈیا ہائپ بن جائے اور اس کو بس آگے پیچھے کر دیں. بیکاز ہم یہ 70 سال سے ہمارے اندر وی ہیو گون ود